علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام شیخ خان محمد اتاری باب المدینہ کراچی فردوس کالونی سے بات کر رہا ہوں. میرا خواب یہ ہے مدینہ کہ مجھے خواب میں جو ہے سفید چاول نظر آئے ہیں, اس کی تعبیر بتا دی. شیخ خان محمد اتاری, آپ نے چاول دیکھے وائٹ کلر کے, تو اس کی تعبیر ایسا مال جو مشقت اور غم و فکر کے ساتھ حاصل ہوگا, اس کی تعبیر ہے. اب مال بھی ملنے کا اشارہ ہے, لیکن غم و فکر اور مشقت کے ساتھ ملنے کا اشارہ ہے. اب ہو سکتا ہے کہ آپ بزنس کرتے ہوں, یا ہو سکتا ہے کہ آپ کسی نوکری کی تلاش میں ہوں, یا کوئی کام کرتے ہوں اور اس کے اندر کچھ اور آپ ارادہ رکھتے ہوں, تو دنیا تو ملے گی لیکن مشکل کے ساتھ, غم بھی لاحق ہو سکتا ہے. اب معاملہ ذرا گمبھیر سا ہے. انسان مشقت کا تو ذہن بنا لیتا ہے, لیکن مال ملنا چاہیے. اب مال ہو جیسا بھی ہو, اور فی زمانہ اگر ہم غور کریں تو شاید تمام ہی لوگ اسی دوڑ میں لگے ہوئے نظر آتے ہیں کہ بس مال ہونا چاہیے, اگر ہے تو مزید ہونا چاہیے, مزید مل جائے تو ثم مزید ملنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دنیا کے معاملے میں عافیت کی دعا کیجئے. مال کا ملنا فی نفسی ہی برا نہیں ہے. صحابہ کرام علی مریدوان بڑے بڑے مالدار صحابہ گزرے ہیں, اولیاء کرام میں سے بڑے بڑے مالدار اولیاء کرام گزرے ہیں. خود ہمارے آقا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت مالدار تھے, کثیر مال تھا. آپ اپنی ضروریات تو پوری فرمایا ہی کرتے تھے, ساتھ ساتھ کئی شاگرد تھے آپ کے کہ جن کا تمام نان نفقہ آپ نے اپنے ذمے لیا ہوا تھا. تو مالدار تھے, دوسروں کی بھی مدد فرماتے تھے. اور بھی اولیاء کرام, دونوں طرح کے اولیاء کرام کی جو ہے وہ ہمیں سیرت ملتی ہے. ایک تو وہ تھے کہ جو بظاہر مالدار بھی تھے, اور ایک اولیاء کرام کا وہ بھی طبقہ ہے کہ جنہوں نے مال کو اپنایا نہیں, فقر میں, تنگ دستی میں اور غربت میں اپنی زندگی کو گزارا. تو فی نفسی ہی مال کا ملنا کچھ برا نہیں, لیکن دیکھا یہ جائے گا کہ مال کی طلب کیوں ہے. نیت کے فرق سے حکم کا فرق ہو جائے گا. پھر کس ذریعے سے مال مل رہا ہے, اس کے فرق سے حکم بدل جائے گا. پھر مال ملنے کے بعد وہ خرچ کہاں ہو رہا ہے, اس خرچ کرنے کے حوالے سے حکم مختلف ہو جائے گا. اچھی نیت سے اگر مال طلب کیا, جائز طریقے سے ملا اور اس کو جائز جگہ ہی پر خرچ کیا, اور اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کیا, اس کی وجہ سے غرور میں مبتلا نہ ہوا, تکبر میں مبتلا نہ ہوا, تو کوئی برائی نہیں ہے. یہی مال تو ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کرتے ہیں تو ثواب ملتا ہے, مال کا بھی تو صدقہ ہوتا ہے. لیکن عمومی طور پر مال کی زیادہ طلبی میں اچھی نیت کا فقدان نظر آتا ہے. امام محمد غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کیمیا سعادت میں, مکاشفۃ القلوب میں, احیاء العلوم میں اور دیگر جو آپ کی کتب ہیں, آپ نے مال کی مذمت کے حوالے سے باقاعدہ باب باندھے ہیں, چیپٹرز ہیں کئی, اور اس کے اندر دونوں پہلو بیان فرمائے ہیں کہ کہاں پر مال کا ملنا برا ہے, کون سی دنیا ہے جس کی مذمت ہے, اور کون سی دنیا ہے کہ جس کی مذمت نہیں, اور کن کن نیتوں کے ساتھ ہم اس کو اپنے لیے مفید بنا سکتے ہیں. انشاءاللہ عزوجل ان کتب کا مطالعہ کریں گے تو ہمیں مال کی برائیاں اور مال کی اچھائیاں دونوں پہلو معلوم ہوں گے. البتہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی دنیا کے لیے بھی خیر کی دعا کرنی چاہیے, اور آخرت کے لیے بھی خیر ہی کی دعا کرنی چاہیے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ, یہ جو الفاظ ہمیں تعلیم دعائے معصورہ ہے فرمائے گئے ہیں کہ یا اللہ عز و جل ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما. تو اس سے یہی مراد ہے کہ دنیا میں بھی اللہ تبارک و تعالی خیر فرمائے اور آخرت میں بھی ہمارے لیے خیر فرمائے. تو ہمیشہ خیر کی دعا کرنی چاہیے. بہرحال موضوع نہیں ہے, ورنہ مال کی برائیاں, مال کی مذمت, مال کی اچھائیاں, یہ ایک پورا ٹاپک ہے.
امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے کئی بیانات آپ کو مال کے حوالے سے انشاءاللہ مل جائیں گے مکتبۃ المدینہ تک. اگر آپ کی رسائی ہے, آپ کے قریب میں مکتبہ ہے جہاں آپ رہتے ہیں, تو یہ جو کالر ہیں یہ تو پاکستانی کے شہری ہیں, یہاں پر تو انشاءاللہ مکتبۃ المدینہ آپ کو میسر ہو ہی جائے گا. میرے مدنی چینل کے وہ ناظرین کے جن کے علاقوں میں مکتبۃ المدینہ کی شاپ یا بستہ وغیرہ نہیں ہے, تو وہ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ وزٹ کریں, وہاں پر آپ کو لسٹ مل جائے گی امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے بیانات کی, وی سی ڈیز کی اور آڈیو کیسٹس کی. اس میں آپ سرچ کریں گے تو انشاءاللہ عزوجل مال اور دنیا سے متعلق جو آپ نے بیانات فرمائے ہیں وہ ملیں گے, اس کو آپ سنیں اور سمجھیں, انشاءاللہ عزوجل آپ کو رہنمائی کے بے شمار مدنی پھول حاصل ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت کو بہتر فرمائے اور ایسا مال عطا فرمائے کہ جو ہمارے لیے دنیا میں آسانی کا سبب ہو اور آخرت میں بھی وبال نہ بنے, بلکہ ہماری آخرت کے لیے بھی ہمارے لیے بہتر ثابت ہو. تو انشاءاللہ عزوجل دعا کریں گے, اس کے لیے عمل اقدامات بھی کریں گے, تو اللہ تبارک و تعالی ضرور کرم فرمائے گا.